بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو میں آپ کو آج ونڈو 10 کے کچھ فیچرز کے بارے میں بتاؤں گا جو بہت ہی کمال کے فیچرز ہیں، جیسے کہ آپ یہ جو ٹچ فیچر ہے یہ بھی بہت اچھا ہے، یا پھر آپ کے پاس اپنے موبائل کی جو سکرین ہے وہ یہاں ڈسپلے کروانا چاہتے ہیں، اگر آپ انٹرنیٹ کے بغیر کسی کیبل کے کوئی کسی قسم کوئی بھی آپ کو چیز کوئی سی بغیر کسی سافٹ ویئر کی کوئی بھی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں، جسٹ آپ کے بلٹ ان آپشن ہے آپ کے موبائل میں بھی اور یہاں بھی آپ کے جو پی سی ہے اس میں بھی ہمارے پاس جو آپشن ہے یعنی کہ ہمارے پاس کنیکٹ کا ہے، تو اس کے بارے میں پہلے ٹوٹوریل بنا چکا ہوں، اگر آپ اپنے موبائل کی سکرین کو ڈسپلے کروانا چاہتے ہیں وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ہمارے پاس موبائل ہاٹ اسپاٹ ہے وہ بھی آپ جو ہے ڈسپلے، یہ آپ جو 2018 میں لیٹسٹ جو اپڈیٹس ہیں اس میں یہ ہمارے پاس فیچر آپ کو یہ دکھائی دیں گے۔ اس کے علاوہ اس میں اور بھی بہت سے آپشنز ہیں، تو ابھی میں جو آپ کو جو دکھانا چاہتا ہوں وہ میرے پاس جو ہے ٹچ ہے یعنی ڈیل ٹچ، یہ ہمارے پاس آٹومیٹکلی آپشن آئے ہوئے ہیں، تو یہ میں اس کے آپ کو کچھ فیچرز دکھاتا ہوں۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے اپنا یہ ایک چینل اوپن کیا، تو اس چینل پہ دیکھیں گے کہ میں اپنی دونوں انگلیوں کو جو ہمارا جو کی بورڈ ہے اس پہ میں اس کو اسکرول ڈاؤن اور اپ کروں گا تو یہ ایزیلی ہوتا رہے گا۔ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے میں اسکرول ڈاؤن کرنے نہیں کر رہا بلکہ میں صرف اپنے دونوں انگلیوں کو یہاں موو کر رہا ہوں، تو یہ میرے پاس آٹومیٹکلی اسکرول اپ ڈاؤن جیسے میں اس کو چاہوں کر سکتا ہوں، تو مجھے وہاں کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، جسٹ میں یہاں سے اس سے آپ بہت فاسٹ ورک کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے بہت سے اور بھی آپشن دیکھ سکتے ہیں میں اس کو کیسے موو کرتا جا رہا ہوں، تو اس طرح اس کو آپ موو کر سکتے ہیں ایزیلی جیسے اوپر نیچے جتنا مرضی سپیڈ سے اس کو آپ موو کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ اگر آپ اپنی تین انگلیوں کو یہاں پریس کریں گے تو آپ کے پاس مختلف آپشن آ جائیں، دیکھ سکتے ہیں ابھی میں نے تین انگلیوں کو پریس کیا تو یہ آپ کے پاس مختلف آپشن، یہاں سے آپ کوئی بھی جو بھی اوپن کرنا چاہتے ہیں اس میں سے ابھی آپ اوپن کر سکتے ہیں، اس سلائیڈ کو آپ یعنی کہ جو آپ ٹیب ہے آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں، تو یہ دوسری سلائیڈ جو یعنی کہ جو ٹیب ہے وہ میرے سلیکٹ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے جو آپشن ہیں اگر آپ ساری انگلیوں کو ایٹ اے ٹائم یہاں سے پریس کریں گے تو ڈائریکٹ اپنے ڈیسک ٹاپ پر پہنچ جائیں گے، جسٹ آپ نے اپنی انگلیوں کو جہاں اپنی فنگرس کو جہاں اوپر رکھنا ہے تین کو اور آٹومیٹکلی آپ جو ہے چار کو رکھ لیں فنگرس کو تو ڈائریکٹ آپ اپنے ڈیسک ٹاپ پر پہنچ سکتے ہیں، تو اس طرح آپ ان فیچر کا جو ہے یوز کر سکتے ہیں۔ کہ یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے تو آپ اس کو لائک کیجیے، یہ صرف اور صرف ونڈو 10 کا جو لیٹسٹ 2018 میں جو ہے یہ اس میں آپ کو یہ دکھائی دے گا ٹچ، تو اس کی آپ سیٹنگ بھی کر سکتے ہیں، ماؤس کی آپ سیٹنگ سپیڈ بڑھا سکتے ہیں یا اس کو اور بھی اس کے بہت سی سیٹنگ ہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ، اس کے علاوہ آپ کو IT کے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ کو میکس کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔